بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اب ہم لفظ بلفظ قرآن کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں. والعصر والعصر ان الانسان لفي خسر خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک اچھی طرح سیکھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری زندگیوں کا نور بنائے قرآن پاک کو, اور اللہ تعالی ہم کو حفظ کرنے کی اور اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے بچوں کے سینے اسلام کے لیے قرآن کے لیے کھول دے. اللہ ان کی حفاظت فرما, اللہ ان کو کامیاب فرما, اللہ بچوں کو کامیاب فرما, اللہ ان کو قرآن پاک حفظ کر کے اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ان کی حفاظت فرما, اللہ جہاں بھی جائیں تیرا علم سیکھنے کے لیے ان کی حفاظت فرما. اللہ تعالیٰ ہماری یہ کوشش کا وش قبول منظور فرمائے. پڑھنے والے سننے والے سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.